दोस्तों वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल पंडित ब्रोज में। मेरा नाम है लोकेश पंडित। मेरा नाम है रोहित पंडित। तो दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है और उसका टाइटल है इस्लाम का मजाक उड़ाने वालों का खतरनाक अंजाम। चलिए दोस्तों मिलते हैं इस वीडियो में, ऐसा क्या खास है। उससे पहले दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें और दोस्तों इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दिया गया है। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। ख़वातीन हज़रात, एक ज़माने की सुपर पावर रशिया लंबे अरसे तक कम्युनिज्म के रंग में रंगा रहा है। कम्युनिस्ट नजरियात को अगर आसान अल्फाज में बयान किया जाए तो ये लोग अल्लाह के वजूद के मुनकर होते हैं और जाहिर सी बात है जो अल्लाह के वजूद का ही इनकार करते हैं तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के भेजे हुए अदियान में से किसी भी दीन पर भी क्यों यकीन रखेंगे। और मजहब को इन्होंने न सिर्फ सरकारी सतह से बल्कि ज़ाती जिंदगियों से भी बेदखल कर डाला था। यही वजह थी कि यहाँ पर फहाशी, उरियानी और बेहयाई का एक सैलाब था। अगरचे हाल ही में रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने यह ऐलान किया था कि रशिया एथियज्म यानी खुदा के वजूद से इनकारी होने के बाद दोबारा क्रिश्चियनिटी यानी ईसाईयत की जानिब लौट रहा है। लेकिन चूंकि एक लंबा अरसा लादीन लोग यहाँ पर बसते रहे हैं, मजहब उनकी जिंदगियों से गायब रहा है, चुनाचे वो अपनी आज़ाद ख्याली में मजहब की अक्सर तौहीन करते ही रहते हैं और खुसूसन उनकी इस्लाम दुश्मनी तो ज़रबुल मिसल है। रशिया के एक टेलीविजन शो में जब रियासत के मामलात में मजहब की वापसी पर बहस व मुबाहिसा हो रहा था तो शो में शरीक एक खातून ने इस्लाम का मजाक उड़ाने के लिए नीम बरहना लिबास में वहीं लाइव टेलीविजन पर नमाज की कॉपी करना शुरू कर दी। शॉर्ट स्कर्ट में मलबूस इस खातून ने नमाज का मजाक उड़ाने के लिए जब स्टेज पर ही सजदे वगैरह करने शुरू किए तो जाहिर सी बात है कि नीम बरहना खातून जब स्टेज पर ऐसा करेगी तो मनाजिर ऐसे इखलाक बाख्ता थे कि वहाँ मौजूद शुरका हंस हंस कर लोटपोट हो गए। इस कदर बेहयाई पर मबनी मनाजिर हम अपनी स्क्रीन पर आपको नहीं दिखा सकते, लेकिन इसकी तफसील जरूर बताते हैं। ये खातून इस प्रोग्राम में अपने पालतू कुत्ते के साथ शरीक थी और जिस वक्त ये इस्लाम के शायर का मजाक उड़ा रही थी, करना खुदा का ये हुआ कि उसी वक्त इसके पालतू कुत्ते ने इस पर हमला कर डाला और इस बेहया खातून को गर्दन से दबोच लिया। फौरी तौर पर टेलीविजन शो की सिक्योरिटी और मेज़बान वगैरह कुत्ते को उससे छुड़वाने की कोशिश तो करते रहे, लेकिन आखिरी दम तक उसने इस खातून की गर्दन अपने जबड़ों से नहीं निकाली। इस खातून को मौत के चुंगल से छुड़वाने के लिए आखिरकार कुत्ते पर बेहोश करने वाली गोलियां फायर करनी पड़ी और खून में लथपथ इस खातून को फौरी तौर पर फिर अस्पताल पहुंचा दिया गया और इसके बारे में कोई मजीद खबर नहीं मिली कि ये बच गई या उस कुत्ते के हाथों मारी गई। ख़वातीन हज़रात, रशिया में सेंसरशिप इस कदर स्ट्रॉन्ग है कि अमूमन इस तरह के वाक़यात वो ऑन एयर नहीं जाने देते, लोगों तक ये खबर नहीं पहुंचने देते। लेकिन चूंकि एक लाइव टेलीविजन शो था, चुनाचे हजारों लाखों लोगों ने इसको बराह रास्त देखा और शायद उनमें से जिनके कल्बो ज़हन पर मोहरें नहीं लगी हुई उन्होंने जान भी लिया होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने दीन के शायर का मजाक उड़ाने वालों को ऐसे ही दर्दनाक अंजाम से दोचार करता है। ख़वातीन हज़रात, कुछ अर्सा पहले इसी किस्म का एक वाक़या थाईलैंड की एक फैशन मॉडल के साथ भी पेश आया था। मुबैना तौर पर इस फैशन मॉडल की वालिदा मार्केट में इसके साथ गई और इसने इस्लाम का मुतालिया करने के लिए कुरान पाक की एक जिल्द खरीदी। लड़की ने वालिदा से वो कुरान पाक ये कहकर अपने पास रख लिया कि आप सामान मुझे पकड़ा दें और बाकी शॉपिंग करें। लेकिन इस खातून ने इस्लाम से नफरत और बुग़्ज़ के तहत इस कुरान पाक की जिल्द को मुबैना तौर पर कूड़ेदान में फेंक दिया और जब घर जाकर इसकी वालिदा ने इससे वो किताब मांगी तो इसने सारा माजरा तो बयान किया, लेकिन वहीं बैठे बैठे इसकी हालत गैर होना शुरू हो गई। इसकी आंखें खिंच गईं, इसके हाथ पांव टेढ़े मेढ़े हो गए और ये मुंह से कुछ बोलना तो चाहती थी लेकिन ना समझ आने वाली सिर्फ आवाजें ही निकलती थी। अब चूंकि एक जानी पहचानी मॉडल थी, चुनाचे इसकी हालत देखकर इसे एक लाइव मॉर्निंग शो में बुलाया गया और फिर वहीं बैठे बैठे दुनिया के सामने इस पर ऐसी हालत गैर तारी हुई कि कुछ लोग कहने लगे कि इस पर जिन्नात हमला करते हैं, कुछ लोगों का कहना था कि ये नफ्सियाती मसाइल से दोचार है और जो लोग मामले की हकीकत से जरा बराबर बाखबर थे उनका कहना था कि इसने अल्लाह ताला के कलाम की तौहीन की थी, उसका मजाक उड़ाया था, तभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे दुनिया भर के सामने रुस्वा किया है, इस पर अजाब नाजिल किया है। इस फैशन मॉडल के पास पैसे की कोई कमी नहीं थी, बेहतरीन डॉक्टर से ये अपना इलाज भी करवा रही है, इसके हर तरह के टेस्ट भी हो चुके हैं, लेकिन किसी को आज तक समझ नहीं आई है कि इसकी बीमारी है क्या। और यही वजह है कि अहले ईमान का कहना यह है कि इसकी बीमारी का कोई सुराग तब तक नहीं मिलेगा जब तक ये अल्लाह ताला के हुजूर माफ़ी की तलबगार नहीं होती, तौबा नहीं कर लेती। और ख़वातीन हज़रात, आखिर में आपके साथ
ساتھ ایک ایسا واقعہ شیئر کرتے ہیں جو ایک بظاہر مسلمان نوجوان نے سنت رسول کا مذاق اڑانے پر اپنے آپ کو کس قدر دردناک انجام میں دھکیل دیا۔ بلا شبہ یہ قرب قیامت ہی ہے، اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہی ہے کہ دیندار لوگوں اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنانے والوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ اللہ کے احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر بجائے عمل کرنے کے الٹا ان لوگوں کا تمسخر اور مذاق اڑایا جاتا ہے جو اس پر عمل کرتے ہیں۔ مولانا عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک 20 سال کا نوجوان پیٹرول ڈیزل سپلائی کرنے والی ایک کمپنی میں ملازمت کرتا تھا، اور وہ نوجوان ٹرک چلانا سیکھ رہا تھا۔ اس ٹرک کا ڈرائیور یعنی اس لڑکے کا استاد نہایت متقی اور پرہیزگار تھا۔ نوجوان ہر وقت علماء کرام اور دیندار لوگوں کا مذاق اڑایا کرتا تھا۔ وہ کسی سفر پر تھے کہ شام کے وقت نوجوان نے کہا کہ استاد گاڑی کسی ہوٹل پر روکے، مجھے سخت بھوک لگی ہے، کھانا کھا لیں۔ استاد نے کہا کہ بیٹا تھوڑا صبر کرو، آگے کہیں مین روڈ پر ایسا کوئی ہوٹل نظر آئے جس کے ساتھ مسجد بنی ہوئی ہو تو وہاں گاڑی روک لیں گے، کھانا بھی کھا لیں گے اور نماز بھی پڑھ لیں گے۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک ہوٹل تو نظر آیا، مگر ہوٹل کے ساتھ مسجد بنی ہوئی نہیں تھی۔ نوجوان نے کہا کہ آپ اسی ہوٹل پر گاڑی روکیں۔ استاد نے کہا کہ بیٹا مجھے یہاں پر مسجد نظر نہیں آ رہی، آگے کسی اور ہوٹل پر گاڑی روک لیں گے۔ نوجوان نے کہا کہ مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہو رہی، نماز جانے آپ جانے، مجھے اس سے کیا۔ استاد نے شاگرد کی ضد پر بحث کرنے کی بجائے گاڑی کا رخ ہوٹل کی جانب موڑ لیا کہ چلو پہلے کھانا کھا لیتے ہیں، بعد میں کسی ہوٹل یا پیٹرول پمپ پر گاڑی روک کر نماز بھی ادا کر لیں گے۔ جب ہوٹل پر گاڑی رکی تو استاد نے اپنے اس نوجوان شاگرد سے بولا کہ آپ نیچے اتریں اور گاڑی کے ٹائر وغیرہ کی ہوا چیک کریں، میں ذرا قضائے حاجت کے لیے بیت الخلاء جا رہا ہوں، ٹائر چیک کرنے کے بعد ہاتھ دھو کر کھانے کا آرڈر دے دینا۔ نوجوان نے ٹائروں کو ہاتھ مار کر چیک کیا اور بغیر ہاتھ دھوئے کھانے کا آرڈر دے دیا۔ استاد بیت الخلاء سے فراغت کے بعد ہاتھ دھو کر کھانے کی میز پر آ بیٹھا اور کھانا لگ گیا۔ نوجوان نے جو ہی کھانے کی جانب ہاتھ بڑھایا تو استاد کی بغیر دھلے ہوئے ہاتھوں پر نظر پڑ گئی۔ اس نے کہا کہ بیٹا پہلے آپ ہاتھ دھو کر آئیں، آپ کے ہاتھ گندے اور کالے ہیں۔ استاد نے کہا کھانا شروع کرنے سے پہلے دونوں ہاتھوں کو اچھی طرح دھو کر اور بسم اللہ پڑھ کر کھانا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ جس پر نوجوان نے کہا کہ استاد میں نہیں مانتا، ہاتھ دھونے یا نہ دھونے سے کیا فرق پڑتا ہے، بعد میں بھی ہاتھ گندے ہی ہونے ہیں، یہ سب آپ لوگوں نے اپنی طرف سے گھڑی گڑائی باتیں بنائی ہیں۔ ابھی اس نوجوان نے بغیر دھلے ہاتھوں سے بمشکل 5 یا 6 روٹی کے لقمے ہی کھائے ہوں گے کہ ایک دم اس کا چہرہ سیاہ ہونے لگ گیا، منہ اور ناک سے زہریلا کالا خون نکلنے لگ گیا، اور وہیں میز پر بیٹھے بیٹھے اس نوجوان کی جان نکل گئی۔ ہوٹل میں موجود تمام لوگ اور ہوٹل کا عملہ پریشان ہو گئے، حالانکہ وہی سالن روٹی اور لوگوں سمیت خود استاد بھی کھا رہا تھا۔ استاد نے ہوٹل مالکان اور تمام لوگوں کو ساری بات بتائی اور کہا کہ ہو سکتا ہے کہ ٹائروں پر شاید کچھ لگا ہو جو کہ زہر آلود ہو، کیونکہ نوجوان نے گاڑی کے ٹائروں کو چیک کرنے کے بعد ہاتھ نہیں دھوئے تھے اور الٹا سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑایا تھا۔ فوری ٹارچ جلا کر گاڑی کے تمام ٹائرز کا جائزہ لیا گیا۔ گاڑی کے پچھلے آخری ٹائر کے سوراخوں کے اندر مرا ہوا زہریلی قسم کا سانپ پھنسا ہوا تھا جو شاید گاڑی کے ٹائر کے نیچے آ کر کچل کر پھنس گیا تھا، اور اسی کا زہر اس نوجوان کے ہاتھوں پر لگ گیا اور پھر اس کے جسم میں لقمے کے ساتھ چلا گیا اور وہ وہیں پر مارا گیا۔ خواتین حضرات، یہ جتنے بھی واقعات آپ کے گوش گزار کیے ہیں، ان کا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں بلکہ اپنی اصلاح کرنی ہے۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہم زندہ ہیں ہماری سانسیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کی تقلید میں ہی گزریں، اور جب ہمارا اس جہاں سے رخصت ہونے کا وقت آئے ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر آپ کے دل کی یہی خواہش ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ بہت جلد کسی ایسی ہی اسلامی اور اصلاحی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ بھائی اس ویڈیو دیکھنے سے ہمیں یہ تو پتہ چل گیا کہ کسی بھی دھرم کا کوئی بھی ہو، ہمیں ان کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ ہاں، چاہے مطلب کچھ بھی مطلب کہ چاہے آپ کسی بندے کے ساتھ ہے، وہ بندہ اپنے دھرم کو مانتا ہے، آپ نہیں مانتے تو اس کو مطلب چلو آپ نہیں کرتے، مگر ان کو مذاق تو نہیں اڑانا چاہیے نا۔ اس مطلب یہ واقعہ بھی بتایا گیا۔ ہاں، جیسے کہ اس ویڈیو میں 3 واقعہ بتایا گیا۔ جیسے پہلے واقعے میں تھے مطلب جو ایک لیڈی تھی، وہ مطلب کوئی مطلب جیسے شو ہو رہا ہے، شوٹنگ کرتے تو اس پہ کوئی نماز کا مذاق اڑا رہے تھے، اور ایک دم سے اچانک جو اس کا جو پالتو کتا ہوتا ہے اس نے اس پہ حملہ کر دیا تھا، مطلب اس کی گردن میں بہت چلی رہی تھی، اور جب آخری تک نہیں چھوڑا تھا جب تک کہ ان کو اس کو بے ہوش نہیں کرنا پڑا۔ ہاں مطلب، اور یہ بھی ایسے پتہ نہیں چلا کہ وہ زندہ ہے ہی بھی یا نہیں، مر گئی۔ اور دوسرا جو واقعہ تھا جو ماڈل کا تھا، انہوں نے قرآن کی بک مطلب کہ ڈسٹ بن میں پھینک دیا، اور جب آج تک ان کو یہ پتہ چلا ہی نہیں، ڈاکٹر کو یہی پتہ نہیں چلا کہ بیماری کون سی ہے، اور ان کے پاس اتنے پیسے تھے، یہ آج تک مطلب وہ علاج ہی نہیں کر پا رہی اپنا۔ ہاں، اور بھائی اور تھرڈ واقعہ تھا مطلب وہ ٹرک ڈرائیور کا تھا، جو مطلب اس میں سے جو مطلب ایک لڑکا ہوتا ہے وہ مطلب مذاق اڑاتا ہے، مطلب یوں کہتا ہے کہ نہیں ہاتھ نہیں دھو کے کھانا، مطلب یہ سب کچھ تم نے ہی مطلب افواہ پھیلا رکھی ہے۔ تو بعد میں جب ان کی اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ جو ٹائر ہوتے ہیں گاڑی کے، اس میں وہ زہریلا سانپ مر رکھا ہوتا ہے۔
ہاں مطلب کہ ہمارا یہی جو ہمارا سوچ ہے مطلب کہ آپ اسے چاہے واقعہ کہہ لو کوئنسیڈنٹ کہہ لو مطلب کہ یہ چاہے بھگوان کی کوئی وہ ہو سزا ہو یا پھر نہیں ایسا کوئی لوگ مانتے بھی نہیں ایسا تو وہ ہو گیا ہوگا، مگر میرا ماننا یہ ہے کہ آپ کسی بھی دھرم کا مذاق نہ اڑائیں. سو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور آپ کو اچھی لگی تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور دوستوں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ ہم نیکسٹ ویڈیو کس پہ بنائیں. نمستے دوستو.